میں کوئی ایماندار نہ دسو سمجھدار بندہ بیٹھو اتھا قبرستان ہے کتا نال ہے پتہ ڈڑ ڈڑ ہے اللہ دے ایک مردہ ماتھا کو جنہ میرے نام تے قتل تھی بنی میں کو روٹی بھی دینا اللہ اچھا مطمئن بیٹھے ہو میں کو روٹی بھی دینا میں کو رزق بھی دینا میں پانی بھی دینا وہ بھی تھلے رکھا ہے میں پانی بھی کہ ادب دے جائے پانی بھی پلانا اچھا کدے ہی آواز آئی ہوے فتح شہر والو تہاڈا بندہ میرے نام تے شہید تھی آئی ونج بھی اج منظور حسین اپنے بھرا کو پانی پلاو میرا بندہ قاری حنیف اپنے بھرا کو پانی پلاوا یا اللہ اے تو کیویں رزق پوچھے نے قبر بند ہے 70 من مٹی اسا خود پا چھو اللہ اکبر اللہ اکبر قبر بند ہے 70 من مٹی تھلے اسا خود مرتا دب پائے ہیں اکھی نال اسا مٹی پائی ہے ہتھ نال مٹی پائی ہے مٹی پیندے ہتھ نال سمجھیا کو مٹھو بل پانی بھی روٹی بھی کہاں کو مٹھے بھی کٹھو پچے بتاؤ زندگی کو نہیں جان جلدی آپس آؤ جلدی غلام آئے تو آدھے جیا وہ حضور میں چوری چاہیے بنا بھی یا دکھا ہو چاہا میرے کو شکر ہے میرے چاچے میں کو ساؤتا نہیں تھے ابھی چلو میرے بچڑے پسینہ نکل گا میں کشے تھا دے ماں بھی چلو کنو کھیر پی گئی سی اللہ کرے رزق برکت اللہ بابا جی میں ڈھکن کھولا چاچا سی اے میں چوری دا ہک لکمہ چمچیاں پاڑ پٹے چمچے وہ ولڈنگا بھی تھی میں دیتے بعد ہر شہر او پئی وین توجہ نہیں کیتے تسیں او پئی وین ہر شہر او اگر صحیح تسا روزہ رکھے بیٹھے اوے اللہ ناراض تھی سی سنائے ہو میرے دل تے پھراؤ خدا دی قسم معین الدین چاچا جی دے دل الفاظ آ کے تہاڈی چٹی داڑھی دی قسم ہے فرمایا چپ کر رہے خلیفہ آ وجہ تو آیا میں جانا میرا خدا جانے اے روزہ نفلی ہے روزے دی قضا تھی ہو سکتی ہے دل ٹوٹے دی قضا نہیں ہو بادشاہ حسین ہمیں جو بچڑے کس میں نماز نہیں تھی سبحان اللہ اسا ودے حسینی ہیں اہل تشیع بریلوی دیوبندی وہابی دعویٰ کیتے ہو تے وہ سہی ہو سو بندے حسینی ہیں تے نماز دے ٹائم پتہ مولوی صاحب تو ادا کرن اسا تے ماشاءاللہ بس بہو نماز پڑھ دے ناراض نہ اللہ آپ کو آباد رکھے تھکے تو نہیں ہو اگا پڑھا جا بس کر اگر ہے ارادہ تے میں پڑھ دا مطلب بس کر انشاءاللہ بس تیرا بال صحیح انشاءاللہ اگر ارادہ ہے ایمدہ مکرامت میں نوکری لینا پچھو میرے اور نکے